چین میں ایک شخص نے بیوی کی جانب سے ملی طلاق کے بعد مشتعل ہو کر درجنوں افراد کو اپنی گاڑی سے کچل دیا۔ تیز رفتار گاڑی کے ذریعے اس نے درجنوں لوگوں کو کچل دیا، جس سے کم از کم 35 افراد ہلاک اور 43 زخمی ہوئے ہیں۔ غیر ملکی خبر رسا ایجنسی کے رپورٹ کے مطابق گاڑی سے لوگوں کے کچلے جانے کا واقعہ چین کے ساؤتھ صوبے گوانگڈونگ کے شہر زوہائی میں پیش آیا ہے۔ چینی پولیس نے گاڑی کے 62 سالہ ڈرائیور کو گرفتار کر لیا، جس نے حادثے کے بعد چھریوں کے وار کر کے خود کو ہی زخمی کر لیا تھا۔